الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو كتب عليكم الصيام فرض کیے گئے ہیں تمہارے اوپر روزے كما كتب على الذين من قبلكم جیسے فرض کیے گئے تھے ان لوگوں پر جو تم سے پہلے تھے لعلكم تتقون تاکہ تم بچو ایام معدودات چند دن ہیں گنتی کے فمن كان منكم مريضا او على سفر پس جو کوئی ہو تم میں بیمار یا مسافر فعدت من ایام اخر پس وہ گنتی کر لے دوسرے دنوں میں وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين
اور وہ لوگ جو طاقت رکھتے ہوں اس کی فدیہ ہے کھانا مسکین کا. فمن تطوع خیرا فہو خیر اللہ, پس جو کوئی بھی نیکی کرو گے تم خوش دلی کے ساتھ پس وہ بہتر ہے تمہارے لیے. وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون, اور اگر تم روزہ رکھو تو یہ بہت ہی بہتر ہے تمہارے لیے اگر تم جانو. آمنت باللہ و بآیاتہ. حضرات گرامی, اس سے قبل قصاص اور دیت سے متعلق احکامات بیان فرمائے گئے تھے, جس میں انسانی نفس کی حفاظت کا قانون تھا, اور پھر اس کے بعد جو آدمی مال اور دولت رکھنے والا ہو تو اسے موت کے وقت وصیت کرنے کا حکم دیا گیا تھا, جس میں مال کی حفاظت کا قانون تھا, اور ان دونوں احکامات کا مطلب یہ تھا کہ انسان کی جو دنیاوی زندگی ہے وہ محفوظ ہو جائے, دنیاوی زندگی کو محفوظ رکھنے کے لیے قصاص اور دیت اور وصیت کے احکامات بیان فرمائے گئے. اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی اخروی زندگی جو کہ روحانی زندگی ہے اور ابدی زندگی ہے, اس زندگی کی حفاظت کے لیے ایک اور حکم بیان فرما رہے ہیں, جس کا تعلق روزے کے ساتھ ہے. فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, اے ایمان والو تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں. اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے عرض کیا جا چکا ہے کہ کتیبہ کا معنی فرض کرنے اور لازم کرنے کے معنی میں آتے ہیں. کتیبہ علیکم کم القصاص فی القتل, تمہارے اوپر قصاص فرض کیا گیا. اور فرمایا کتیبہ علیکم اذا حضر احدکم الموت, تمہارے اوپر وصیت کرنا لازم کی گئی. اب یہاں پہ فرمایا کہ کتیبہ علیکم الصیام, تمہارے اوپر روزے فرض فرمائے گئے. روزہ کسے کہتے ہیں؟ فرمایا روزہ اور صوم نام ہے امساک کا, رک جانے کا, کہ انسان طلوع صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک کھانے سے پینے سے اور نفسانی خواہش کو پورا کرنے سے رک جائے روزے کی نیت. اس لیے اگر کوئی آدمی بغیر روزے کی نیت کے سارا دن ان تینوں چیزوں سے رکا رہا, نہ کھایا نہ پیا اور نہ نفسانی خواہش کو پورا کیا, تو فرمایا پھر بھی اس کا روزہ نہیں ہوگا. اور اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی غروب آفتاب سے ایک منٹ پہلے روزہ کھول لیتا ہے تو بھی اس کا روزہ نہیں ہوگا. تو فرمایا کہ یہ جو روزہ ہے تمہارے اوپر فرض کیا گیا, کما کتب علی الذین من قبلکم, جس طرح کے
تم سے پہلے لوگوں کے اوپر یہ روزہ فرض کیا گیا تھا, اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تو روزے کی اہمیت بیان فرما دی کہ جس طرح نماز اور زکوٰۃ کا حکم پہلی شریعتوں میں تھا, پہلی امتوں کے لیے تھا, اسی طریقے سے روزے کا حکم بھی پہلی شریعتوں میں رہا ہے, اور اس حکم کے اندر تم اکیلے نہیں ہو کہ صرف تمہیں ہی روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہو اور تم سے پہلی امتوں کو اس کا حکم نہ دیا گیا ہو. فرمایا کہ کما کتب علی الذین من قبلکم, یہ روزہ تمہارے اوپر اسی طرح فرض کیا گیا ہے جس طرح تم سے پہلے امتوں کے اوپر فرض کیا گیا تھا. من قبلکم کا جو لفظ ہے ہمیں یہ عام ہے, آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کے آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنی بھی امتیں آئیں اور جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے, فرمایا کہ سب کی طرف جو ہے روزے کے احکامات آئے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ ایام 20 چاند کے اعتبار سے 13ویں 14ویں اور 15ویں تاریخ کے روزے رکھتے تھے, یہ ان کے لیے فرض تھا, اور اس امت کے لیے یہ حکم استحبابی ہے کہ ایام 20 کے روزے ہر مہینے کے اندر یہ رکھیں. اسی طرح فرمایا کہ باقی جو امتیں ہیں ان کو جو روزے کا حکم دیا گیا اگرچہ اوقات کے اندر فرق تھا اور دنوں کے اندر فرق تھا, مہینوں کے اندر فرق تھا, لیکن روزے کا حکم سب کو دیا گیا. روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے اندر چونکہ اکھڑ مزاجی زیادہ تھی تو اس لیے انہیں پورا سال روزہ رکھنے کا حکم تھا. بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ عاشورہ کا روزہ اور ایام 20 کے جو روزے ہیں یہ ان کے اوپر فرض تھے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پر 40 دنوں کے روزے تھے. داؤد علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن روزہ رکھتے, دوسرے دن افطار فرماتے تھے, اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دو دن روزہ رکھتے, تیسرے دن افطار فرماتے تھے. اسی طرح سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اوقات کے اندر بھی فرق تھا کہ پہلی امتوں کو یہ حکم تھا کہ جب وہ افطار کر لیں, عشاء کی نماز پڑھ لیں اور سونے کے بعد پھر کھانے پینے کی اجازت نہیں, ابتداء اسلام میں بھی ایسا ہی تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے اوپر پورے رمضان المبارک کے مہینے کے روزے فرض فرما دیے. بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ نصارہ کے اوپر بھی اسی مہینے کے روزے فرض کیے گئے, لیکن پھر انہوں نے کیونکہ روزہ رکھنا گرمیوں کے اندر مشکل تھا پیاس کے ستانے کی وجہ سے, اور سردیوں میں بھوک کی وجہ سے روزہ رکھنا دشوار ہوتا تھا, تو انہوں نے مل کر کے ان کے جو پیشوا تھے مذہبی اور جو روسا تھے سردار, یہ فیصلہ کیا کہ آئندہ کے لیے ہم موسم ربیع کے اندر, موسم بہار کے اندر روزہ رکھا کریں گے, اور 30 کے بجائے 10 روزوں کا اضافہ کریں گے کفارے کے طور پر اور 40 روزے رکھیں گے. پھر ان کا ایک بادشاہ تھا بیمار ہوا, اس نے منت مانی کہ اگر مجھے صحت مل گئی تو میں 7 دنوں کا اور اضافہ کروں گا, تو 47 روزے ہو گئے, اور پھر اس کے اندر بھی اضافہ کر کے 50 تک پہنچا دیا. تو فرمایا کہ کتب علی الذین کما کتب علی الذین من قبلکم, یہ روزے تمہارے اوپر فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلی امتوں کے اوپر اللہ نے روزوں کو فرض کیا تھا. لعلکم تتقون, کس لیے فرض کیے گئے ہیں, فرضیت کا مقصد کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے. فرمایا یہ روزے تمہارے اوپر اس لیے فرض کیے گئے ہیں تاکہ تم بچو, تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے, صفت تقوی پیدا کرنے کے لیے اور گناہوں سے بچانے کے لیے ہمیں کہ یہ روزے تمہارے اوپر فرض کیے گئے ہیں. اور جس طرح میں نے شروع میں عرض کیا کہ روزہ نام ہے امساک کا,
کہ طلوع صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک انسان کھانے سے پینے سے اور اپنی اہلیہ کے پاس جانے سے روکا رہے۔ حالانکہ دیکھا جائے تو یہ تینوں چیزوں جو ہے یہ حلال ہیں، کھانا بھی حلال ہے، پینا بھی حلال ہے، اور جائز طریقے سے اپنی بیوی کے پاس جانا یہ بھی حلال ہے۔ تو ان تین حلال چیزوں سے روکا جا رہا ہے، لیکن فرمایا کہ اگر انسان ان حلال چیزوں کو چھوڑ دے، ان سے رک جائے اور جو چیزیں حرام ہیں ان سے اپنے آپ کو نہ بچائے نہ روکے، اور روزہ رکھ کر کے بھی ان چیزوں کا ارتکاب کرتا رہے، تو پھر جو تقویٰ کا مقصود ہے وہ حاصل نہیں ہوگا۔ اگر انسان روزہ رکھتا ہے پھر بھی جھوٹ بولتا ہے، روزہ رکھتا ہے پھر بھی غیبت کرتا ہے، اور روزہ رکھتا ہے پھر بھی بد نگاہی کرتا ہے، روزہ رکھتا ہے پھر بھی رشوت لیتا ہے، روزہ رکھتا ہے پھر بھی سود کھاتا ہے، تو فرمایا کہ حرام سے تو اس نے اپنے آپ کو نہ بچایا۔ اس لیے روزہ فرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان اس ایک مہینے کے اندر اس کی پریکٹس کر لے کہ کس طریقے سے وہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا سکتا ہے، اور اللہ رب العزت کے اپنے آپ کو قریب لا سکتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ جو روزے کا مقصد ہے وہ تقویٰ حاصل کرنا، اور تقویٰ نام ہے اس چیز کا کہ انسان کے دل کے اندر اس بات کا استحضار پیدا ہو جائے کہ مجھے میں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور اپنے اعمال کا اپنے رب کے سامنے جواب دہ ہونا ہے۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى۔ میں تقویٰ کس چیز کا نام ہے کہ انسان اس بات سے ڈر جائے کہ مجھے اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور اس خوف کی وجہ سے وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اپنے آپ کو نفسانی خواہشات سے محفوظ رکھے، بچائے، گناہوں سے بچائے۔ جس انسان نے اس بات کے اوپر عمل کر لیا تو فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، ایسے انسان کا ٹھکانہ پھر جنت ہوگا۔ لیکن اگر ایک انسان روزہ رکھنے کے باوجود پھر بھی یہ سارے کام کرتا ہے، بد نگاہی بھی کرتا ہے اور حرام بھی کھاتا ہے، دوسروں کے حقوق بھی پامال کرتا ہے، تو فرمایا کہ پھر ایسے بھوکے پیاسے رہنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رب العزت فرماتے ہیں مَن لَّمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورِ وَالْعَمَلَ بِهِ فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ أَن يَدَعْ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ، کہ جو انسان روزہ رکھنے کے باوجود پھر بھی جھوٹ بولتا ہے اور پھر بھی بری مجالس سے اپنے آپ کو نہیں بچاتا، تو اللہ کو ایسے بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ انسان نے کھانا پینا تو چھوڑ دیا اور حرام کے سارے کام کرتا رہا۔ اس لیے فرمایا کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر انسان اس بات کا تہیہ کر لے کہ کم از کم اس ایک مہینے کے اندر میں کوئی گناہ والا کام نہیں کروں، اور ہر ایک انسان اپنا محاسبہ کرے، جائزہ لے کہ کس کس گناہ کے اندر میں مرتکب ہوں، مبتلا ہوں، اور پھر اس گناہ سے اپنے آپ کو بچائے۔ اگر بدنگاہی کر رہا ہے تو بدنگاہی سے توبہ کر لے کہ اس ایک مہینے کے اندر میں اپنی نگاہ کو غلط استعمال نہیں کروں گا، اور میرے کانوں کے اندر غلط آواز نہیں آئے گی، میرے ہاتھ غلط نہیں پکڑیں گے، اور میرے پاؤں غلط نہیں چلیں گے، اور میں جھوٹ نہیں بولوں گا، غیبت نہیں کروں گا، کسی کا حق نہیں کھاؤں گا، کسی کا حق نہیں ماروں گا۔ تو فرمایا کہ اس کی پریکٹس کرے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ کم از کم انسان اپنے نفس کو اس بات کے اوپر آمادہ کرے کہ اے نفس، زیادہ نہیں تو ایک مہینے کے لیے تو اس بات کے لیے آمادہ اور تیار ہو جا کہ ایک مہینہ تو نے گناہ نہیں کرنا، بعد میں بھلے کر لینا۔ فرمایا کہ اگر ایک رمضان کے مہینے میں انسان اس بات کی مشق کر لے گا تو اللہ رب العزت سے یہ امید ہے کہ باقی کے جو مہینے ہیں وہ اس کے گناہوں سے پاک گزریں گے۔
تو ایک تو گناہوں کو چھوڑنا اور دوسرا اس مہینے کے اندر اس بات کا اہتمام کرنا ہے کہ کوئی حرام لقمہ ہمارے پیٹ کے اندر نہ جائے، کوئی مشتبہ لقمہ ہمارے پیٹ کے اندر نہ جائے۔ انسان روزہ رکھے اور روزہ رکھنے کے باوجود حرام سے افطار کرے اور حرام سے وہ سحری کرے تو اس روزہ رکھنے کا کیا فائدہ؟ اس لیے اس بات کا اہتمام ہو کہ کم از کم رمضان المبارک کے مہینے میں کوئی حرام لقمہ نہ میرے حلق سے نیچے اترے گا اور نہ میں اپنے بچوں کو کھلاؤں گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ تیسری جو چیز ہے اس کا اہتمام کر لے کہ غصے سے اپنے آپ کو بچائے اور کسی کے ساتھ لڑائی اور جھگڑا نہ کرے، اس لیے کہ فرمایا کہ انسان کسی کے ساتھ لڑے جھگڑے اور اس کے حقوق کو پامال کرے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ شہر المواسات ہے، یہ ہمدردی کا مہینہ ہے، یہ غمخواری کا مہینہ ہے۔ تو جب دوسرے کے حقوق کو مارے گا اور دوسرے کے اوپر لانتان کرے گا یا ذخیرہ اندوزی کرے گا تو فرمایا کہ یہ تو مواسات نہ ہوئی، ہمدردی نہ ہوئی۔ تو اس لیے کم از کم اس مہینے کے اندر غصے سے اپنے آپ کو بچائے اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی نیک اعمال ہیں ان نیک اعمال کے اندر زیادہ سے زیادہ آگے بڑھ چڑھ کر کے حصہ لے۔ فرمایا اس طریقے سے جب بندہ روزہ رکھے گا اور اس روزے کے اندر اس بات کا استحضار کرے گا کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، جس طرح روزہ رکھتے ہوئے ہر ایک انسان اس بات کا استحضار رکھتا ہے اور اس کی وجہ سے وہ کھاتا نہیں پیتا نہیں، تو یہی استحضار اس کی عملی زندگی کے اندر بھی آ جائے کہ جب وہ عملی زندگی میں قدم رکھے تو قدم قدم کے اوپر جو ہے اس کے سامنے اس بات کا استحضار ہو کہ میں اگر غلط کام کروں گا تو میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اگر میں کم تولوں گا تو میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، اگر میں جھوٹ بولوں گا تو میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، اگر میں کسی کی حق تلفی کروں گا تو مجھے اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ تو جس طرح اس مہینے میں انسان کھانے پینے سے روکتا ہے اور اس کے بدلے میں اللہ نے فرمایا کہ الصوم لی وانا اجزی بھی، اسی طرح عملی زندگی میں اسلام یہ چاہتا ہے کہ انسان عملی زندگی میں اسی کے اوپر عمل پیرا ہو جائے اور ساری زندگی جو اس کی گزرے تو وہ رمضان المبارک کے مہینے کی طرح اور رمضان المبارک کے روزوں کی طرح اس کی زندگی گزرے۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سنتیں ادا فرمائے۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شأن حبيبه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام، وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل الصحابة بالتحقيق، خليفة النبي بلا فصل، إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب، إمامنا بالحق عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة الفرقان، إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه،
وعلى صاحب السيف والقضاء وناشئ العلم والهدى أسد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى جميع الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. أصحابي كالنجوم بأي مقتديتم اهتديتم. تعادلوا عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. صفي سيدي فرمانا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. دائیں بائیں دیکھ لیں، ساتھ ساتھ جڑ جائیں، صفیں سیدھی فرما لیں. اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.